اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین حضرات، نالج فیکٹری میں خوش آمدید۔ ناظرین، موت کی سزا ایک تکلیف دہ عمل ہے، لیکن یہ ایک زندہ حقیقت ہے۔ یہ سزا کسی سنگین جرم کا ارتکاب کرنے والوں کو دی جاتی ہے۔ آپ نے اکثر فلموں یا ڈراموں یا حقیقت میں بھی ایسا دیکھا ہوگا کہ جب جج صاحبان کسی ملزم کو موت کی سزا سناتے ہیں اور موت کے پروانے پر فیصلہ لکھتے ہیں تو اپنے پین کی نب کو توڑ دیتے ہیں۔ پین کی نب کو توڑنے کے پیچھے کیا مصلحت ہے، آئیے اس پر بات کرتے ہیں۔ عدالتوں میں برطانوی راج سے یہ رواج شروع ہوا اور آج بھی جاری ہے۔ پین کی نب توڑنے کی کئی وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ پین جو کسی کی زندگی کے خاتمے کا فیصلہ کرے، وہ کسی دوسرے فیصلے کے لیے استعمال نہ ہو۔ دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ جب جج ایک بار کسی کو موت کی سزا سنا دے اور لکھ دے، تو فوری طور پر کسی ری ایکشن کی صورت میں اپنے حکم پر نظر ثانی نہ کر سکے اور نہ ہی فوری طور پر اس فیصلے کو منسوخ کر سکے۔ سزائے موت چونکہ خود ایک دردناک سزا ہے، اس لیے جب جج یہ سزا کسی مجرم کو سناتا ہے تو دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے بھی پین کی نب کو توڑا جاتا ہے۔ پین کی نب کو توڑنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جج دوبارہ اس خونی پین سے دور رہ سکے اور اپنے دیے گئے حکم پر کبھی شرمندہ نہ ہو، کیونکہ اس نے جو کچھ کیا وہ قانون کے مطابق تھا۔ دوستو، ہماری معلومات کے مطابق یہ وہ چند وجوہات ہیں جن کی بنا پر ججز موت کی سزا سنانے کے بعد پین کی نب کو توڑ دیتے ہیں۔ اگر آپ کی انفارمیشن کے مطابق کوئی اور وجہ ہے تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔